آج کے میرے خیال میں تقریباً بہت سارے سوالات جو ہے زراعت سے متعلق ہے. اصل میں منسٹر صاحب کا بھی قصور نہیں ہے اور نہ سیکرٹری صاحب کا قصور ہے اس میں. جو نچلے بیٹھے ہوئے اسٹاف ہے وہ وہاں سے ایک پرچی اس پہ بھیج دیتے ہیں کہ ہم اس کو کلیکٹ کر رہے ہیں. ان کو پتہ نہیں ہوتا کہ یہ کب سے سوال گیا. اس لیے میں چاہتا ہوں کہ منسٹر صاحب خصوصی طور پہ وہ ایک اس پہ اپنا نوٹس لے لیں اور ان کو ایک لیٹر جاری کرے کہ یہ سوالات کافی عرصے سے ہے. تو اس کیا کرے, میرے خیال آپ کا آواز بہت کم آ رہا ہے, تھوڑا مائک کے نزدیک ہو جائے آپ. ٹھیک ہے, اس پہ ابھی میٹنگ ہوئی میرے خیال میں, ابھی شاید روشنی نئے آنے والے اس میں آواز آئے گا. آ رہا ہے ابھی میرے خیال میں آواز, ابھی آ رہا ہے تھوڑا. اب ابھی صرف ایک تجویز ہے یہ مائک کے حوالے سے, آپ بھی بات کرتے بار بار, میں بھی, میں کہتا ہوں اگر خدا کرے نئے آنے والے مائک لگے تو ادھر تین ہمارے اسمبلی کے جو ممبران بیٹھے ہوئے یہاں پہ تین مائک اگر ہو, ایک تجویز ہے ہماری, تو یہ سارے بیٹھے ہوئے ارے کے سامنے اپنی مائک ہو, ہاتھ میں لے لو مائک. پکڑا ہوا میں ہاتھ میں. جی دوسری سوال میرے سر یہی ہے کہ محکمہ زرعی انجینئرنگ کے حوالے سے جو بلڈوزر خریدے گئے ہیں, ہم سنتے تھے کہ گزشتہ 10 سالوں سے یہی سن رہے تھے کہ بلوچستان کے لیے چائنا کے تعاون سے 2000 نئے بلڈوزر کی سن رہے تھے, 200 لیکن اب یہ 5 سالوں کی جو بلڈوزر ہے صرف 85 ہے. اور پھر یہ بلڈوزر کے حوالے سے میرے منسٹر صاحب سے گزارش ہے کہ ابھی میرے خیال میں ان کا رخ پھر ان کی طرف ہوگا کہ لہ عبداللہ کی جو بھی منسٹر ہوتا ہے, میں بہت سارے فاتحہ پڑھنے کا موقع ملا ہے جو پرانے منسٹروں کے, ہاں ہم گئے ہیں وہ پرانے بلڈوزر ابھی تک وہاں پہ پڑے ہوئے ہیں. تو ہم اپنی موجودہ منسٹر سے یہی گزارش کریں گے کہ جو خراب بلڈوزر ہے ایک دفعہ ان کو دوبارہ اکٹھا کر کے واپس کوئٹہ لایا جائے, اور ان کو کیونکہ اس میں بہت بڑی تعداد بلڈوزر کی اس وقت خراب ہے, ناکارہ 61 بلڈوزر جو ہے اس وقت خراب ہے. اور بلوچستان میں خاص کر ایک پہلی ہوئی رقبہ ہے, لوگ سب چاہتے ہیں کہ وہاں پہ جو ندی نالے ہیں بارشوں کا پانی ہے ان کے لیے بلڈوزر آور چاہیے. اور اس دفعہ بدقسمتی سے ہم نے کوشش کی, خصوصاً میرا حلقہ جو ہے کوئٹہ کے مضافات میں پھیلا ہوا ہے, میں نے چاہا کہ کچھ پیسے میں بلڈوزر کے گھنٹوں کے لیے رکھ لوں, لیکن پتہ چلا کہ آپ لوگ بلڈوزر آور نہیں رکھ سکتے. تو گزشتہ 2-3 بارشوں میں جب خاص کر یہاں پہ زڑخو اور ڈگاری اور مارواڑ کی طرف جو خاص کر زمینداروں کے بہت سارے نقصانات ہوئے ہیں, اور میں بحیثیت نمائندہ اپنے حلقے کے کسی اس کی سفارش نہیں کر سکتا زمیندار کی کہ اس کی جو زمینیں خراب ہوئی ہیں یا وہاں پہ بلڈوزر آور کی ضرورت ہے, تو میں چاہتا ہوں کہ اگر ہمارے منسٹر صاحب کے پاس بلڈوزر آور ہے تو اپنے فنڈ کے اپنے حلقے کے علاوہ وہ بلوچستان کے کون کون سے علاقوں میں کتنے آور بلڈوزر جو ہے ہمارے نمائندے جو اس وقت بیٹھے ہوئے ان کو دے سکتے ہیں. اجازت سپیر کرتا ہوں. جی میں اجی صاحب, باقی تو میں کچھ اس میں بلڈوزروں میں اتنا کہہ دوں کہ آپ کی بات حقیقت ہے, جو بھی منسٹرز آتے ہیں وہ پہلے اپنے آپ کو فوکس کرتے ہیں اپنے علاقے کو. میں اگر آپ کو پچھلے گورنمنٹ کا بتا دوں, میرے پورے قلعہ عبداللہ میں میرے پاس ایک ہی بلڈوزر تھا, وہ بھی پرانا تھا, اور میرے کوئی 25,000 گھنٹے تھے جو پچھلے گورنمنٹ نے آ کے آپس میں خود تقسیم کیا گیا. حالانکہ میں یہاں پہ ایک ایم پی اے کی حیثیت سے بیٹھا ہوا تھا اور اس طرح ناجائز ہوا 25,000. اس میں ایک ہماری لیڈیز کے 15,000 بقایا تھے, کیونکہ گورنمنٹ ختم ہوتا ہے تو وہ کچھ بچت ہوتی ہے تو اسی کے نام پہ یہ الاٹ ہوتے ہیں. اسی وقت پہلے دور کی بات کر رہا ہوں, وہ سارے 25,000 گئے اور ایک بلڈوزر تھا. ابھی میں جب میں آیا تو یہ نہیں کہ میں نے, آپ دیکھ لیں میرے خیال سے جو نئے بلڈوزر آئے, کوئی ابھی جو جام صاحب اس نے خود چیف منسٹر صاحب نے کہا تھا کہ آپ جہاں جہاں پہ لوڈ ہوتا ہے ورک جو آپ کے پاس جہاں جس ڈسٹرکٹ میں جتنے گھنٹے موجود ہوتے ہیں اسی کے مطابق بلڈوزر ان کو دیا جاتا ہے. اگر کسی ڈسٹرکٹ میں آپ کے پاس آورز ہے ہی نہیں تو ادھر بلڈوزر جانے کا فائدہ تو نہیں ہوگا. یہی ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ کتنا لوڈ ہے, کس ڈسٹرکٹ میں کتنا لوڈ ہے. یہاں پہ ایسے ڈسٹرکٹ بھی پچھلے گورنمنٹ میں جب 35 ڈوزر وہاں پہ,
اور پھر یہ ہے کہ ابھی کس کس کے ساتھ آپ نے لڑنا ہے؟ بڑے بڑے ہمارے سردار صاحب ہیں، ملک صاحبان ہیں، خان صاحبان ہیں، نواب صاحبان ہیں، ہر ایک نے اپنے اپنے بلڈوزر پہ قبضہ کیا ہوا ہے، اپنے گھر کے سامنے رکھا ہوا ہے، وہ خود چلاتے ہیں، نہیں تو گھنٹے نہ ہو پھر بھی وہ انہوں نے رکھا ہوا ہے۔ ابھی میں آپ سے کیسے زبردستی لے سکتا ہوں؟ ہاں میں نے اپنے ڈپارٹمنٹس کو یہ کہا ہے کہ جو بھی خراب بلڈوزر ہے اس کو شفٹ کیا جائے یہاں پہ ورک شاپ میں، اور جس کے پاس فالتو بلڈوزر کھڑے ہوئے جدھر لوڈ زیادہ ہے، جدھر ضرورت زیادہ ہے، وہاں پہ یہ بلڈوزر شفٹ کیا جائے۔ اس پہ ہم لگے ہوئے ہیں، اور انشاءاللہ آپ کو دکھائیں گے جو بھی ہمارے اپوزیشن کے آپ کے دوستوں کا زیادہ وہ اس میں یہ ہوتا ہے، اعتراضات ہوتے ہیں، تحفظات ہوتے ہیں، اس کو میں خود ہماری طرف سے یہ میں کوشش کروں گا کہ آپ کو دور کروں گا۔ میرے پاس کوئی مخصوص فنڈ نہیں ہوتا ہے کہ میرے پاس کوئی ایسا فنڈ ہوتا ہے جس میں میرے پاس بلڈوزر آور ہوتا ہے۔ بلڈوزر آور پہلے ایم پی اے رکھ سکتے تھے، وہی بھی ان کا ایک پیسی ون بنتا تھا، تھرو پی این ڈی آتے تھے، پھر وہ جو ہے اس کا ایک اماؤنٹس ہوتے ہیں جو 150 روپے پہلے ہوتے تھے، ابھی 350 ہوتے ہیں، اور ڈپازٹ ورک پہ جو ہے 850 روپے جمع کر کے آپ کو بلڈوزر آورز ملتے ہیں۔ لیکن پھر کچھ کوڈ انڈیویجول نیچرز کی بنیاد پہ ان چیزوں کو بند کر دیا گیا کہ جی آپ کسی کو نہیں دے سکتے ہیں۔ لیکن میں پھر بھی کہتا ہوں کہ بلوچستان میں زراعت انڈیویجول ہی ہوتا ہے، اس نیچرز کے ہوتے ہیں، کیونکہ ہم تالاب جو ہے ڈوزر دیتے ہیں تو ایک زمیندار کو دینا پڑتا ہے، کچھ 10 زمینداروں کو ایک زمین مشترکہ نہیں ہوتی ہے۔ آپ اگر تالاب بنا کے دیتے ہو تو یہ ایک اسپیکر صاحب یہ ایک ہی زمیندار کو ملے گا، آپ نالی بنا کے دیتے ہو تو نالی تو پھر بھی ٹھیک ہے، ایک بڑی نالی بنائیں گے جس سے 10-15 زمیندار مستفید ہو سکتے ہیں۔ لیکن یہ ایسے اسکیمات ہوتے ہیں جو کورٹ کو ہم نے بتانا ہوگا کہ زراعت میں ہم نے یہ ہماری 80 سے 60 سے 80% لوگوں کا دار و مدار زمین ایگریکلچر پہ ہیں اور لائف سٹاک پہ ہیں، تو اس کے لیے ہم نے خود آپ کو میں نے کہا ایز اے صدر آپ کو میں نے کہا آپ آ جائیں، ہم کورٹ جاتے ہیں کہ ہم ایگریکلچر میں بہتری لانے کے لیے کورٹ کو کچھ تجاویز دیتے ہیں کہ جی ہماری یہ مجبوریاں ہیں زراعت میں، اس کو کس طرح ڈیولپ اور کس طرح بہتر طریقے سے کرتے ہیں۔ آپ کے زمیندار آپ کو یہ صرف ایم پی اے کے حیثیت سے اسپیکر صاحب نہیں کہا، اس کو ایک زمیندار کے پریزیڈنٹ کے حوالے سے میں نے یہ کہا کہ ڈوزر آور کے لیے ہم جائیں گے کہ ڈوزر بلوچستان پہ 45% ہے، آدھا پاکستان ہے، ادھر پاس ہماری اتنی زمین پڑی ہوئی اس کو لیول کرنا پڑتا ہے، لیزر لیولنگ ہمیں ضرورت ہے۔ ابھی ہماری جام صاحب اس پہ کیا ہے، انہوں نے بریفنگ لی، انہوں نے ٹریکٹر دیے، لیزر لیولنگ دیے، لیکن یہ چیزیں بھی دینا ہے۔ اب ہمارا نیشنل پروگرام آ رہا ہے، ہمارے پاس ایگریکلچر میں پی ایچ ڈی پی میں 1 روپے ہمیں نہیں ملا ہے، 1 روپے ہماری پی ایچ ڈی پی میں نہیں ہے اس سال، اگلے سال میں اگر ملے گا، یہ تو ابھی نیشنل پروگرام کے تھرو ہم کچھ آپ کو تالاب بنا کے دیں گے، نالیاں بنا کے دیں گے، پیپ بنا کے پیپ جو دیں گے اس سے پانی کی بچت ہوگی۔ تو اس بنیاد پہ میں اتنا آپ سے گزارش کر سکتا ہوں، آپ اپوزیشن ہمارے ساتھ مل کے انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ ہیں، اس بلوچستان کے ایگریکلچر کو بہتر بنانے کے لیے جو بھی اقدامات اٹھائیں گے اور میرے سے ہو سکے آپ ہمارے پاس آ جائیں۔ میں نے سی ایم صاحب کو بھی کہا ہے ہم انشاءاللہ آپ کے ساتھ ہیں، آپ کے جو بھی ہمارے ساتھ کوئی فنڈ ہوگا، کوئی بلڈوزر آور دیں گے ہم آپ کو دے دیں گے، اور نئے پرانے جو ہیں وہ بھی میں سی ایم صاحب کو کہہ دوں گا کہ اس کو نیلام کریں۔ تھینک یو۔